میرا سوال یہ ہے کہ جن اسلامی بھائیوں کی شادی نہیں ہو رہی, شادی میں مشکلات درپیش ہیں, ان کے لیے وظیفہ عنایت فرما دیں. قدر آسان ہے, جس لڑکے کی شادی نہ ہوتی ہو وہ مسجد میں اس نیت سے جھاڑو لگائے کہ میری شادی ہو جائے, انشاءاللہ عزوجل اس کا رشتہ جلد ہو جائے. تو آ گئے آپ, امید کرتا ہوں آپ کو نیا انٹرو پسند آیا ہوگا, بڑی محنت سے بنایا یار اس کو, ضرور آپ کو پسند آیا ہوگا, امید کرتا ہوں. امید ہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. چلو یار مشن پہ فوکس کریں. مشن ہے جی آپ کا الگ الگ رہے, آپ کا مشن 10 ہے پریزن اسکیپ. اوہو پریزن اسکیپ نہیں, ہم نے اس میں نا پریبوائے ہے اس کا ویلا ہے, اس کے ویلا میں سے نا ہم نے اپنی انفارمیشن اپلوڈ کرنی ہے, ایک ڈیٹا بیس میں اپلوڈ بھی کرنی ہے اور اپنی ایک ہارڈ ڈرائیو بھی لینی ہے. ساتھ میں ہم اپنا وہ ایک انفارمیشن بھی لیں گے ایئر فیلڈ کی. ٹھیک ہے, اچھا چلو جی بندے کلیئر ہو گئے. بندے اگر آپ کو میں ایک ٹپ دیتا ہوں, ایکوریسی بیٹر کرنی ہے نا آپ نے اگر, تو آپ اس کو لیٹ کے مارا, فل زی دو دفعہ زیڈ دبا کے نا فل لیٹ کے کر کے نا فل 100% ایکوریسی آتی ہے. تو وہ ڈریگن ہوگی جو اسنائپر رائفل ہے نا ہلے گی نہیں ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے یہ باہر کلیئر کر دیں, اس کے بعد کوشش کریں کہ جتنا تیز سے تیز مشن ہو سکے نا وہ کریں, کیونکہ نا جتنا آپ لمبا مشن اس کو اٹکائیں گے پھنسائیں گے تو مشن کی اتنا نا بورنگ ہو جاتا ہے اور ساتھ ہی نا مشن فیل ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا اس, یہ گیم ایسی ہے اس میں بندے کہیں سے بھی نکل کے آ سکتے ہیں. بے شک میں آپ میں شو نہ ہو رہے ہوں لیکن پھر بھی وہ سین یہ ہوتا ہے کہ بندے جو ہے نا ایک روم ہوتا ہے خفیہ قسم کا, اس میں سے بندے بن کے آ رہے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے انلمیٹڈ بندے ہو سکتے ہیں. تو کچھ مشن ہیں جس میں لمیٹڈ ہیں لیکن کچھ مشن ایسے بھی ہیں جن میں آپ کا کیا خیال ہے کہ انلمیٹڈ بندے ہیں. ہاں جی انلمیٹڈ بندے ہیں, اس میں آپ کو بڑے سوچ سمجھ کے جانا پڑتا ہے. اچھا ادھر ہے تو نہیں, یہ ہے چل بھائی اب نکلنا پڑے گا یہاں سے. چلو جی جہاں بھی ایک آدھ بندہ لڑ ہو جائے نا آپ نے نکل جانا. میرا پلان یہ تھا کہ میں یہاں سے سارا اسٹیلتھ سے جاتا لیکن کیا کریں, ہوتا بھی تو کرنا ہے آپ لوگوں کو, ویڈیو بھی تو دینی ہے پھر آپ لوگوں کو ویڈیو کون دے گا. چلو یہاں پہ جانا یا اسٹریٹ فارورڈ ہوا کرو, سیدھا سیدھا جاؤ, بلڈنگ میں جانے کی ضرورت نہیں, اپنے میپ میں آبجیکٹیو دیکھتے رہا کرو بس سین ہونا اور اپنے آبجیکٹیو کمپلیٹ کیا کرو. اب یہاں پہ اگر ہم میں لیٹ کے جاؤں گا نا تو مجھے مارے جانے کی اتنی پروبیبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہاں دیکھا نا بندے, ہاں یہاں والے بندے الرٹ نہیں ہیں, ورنہ ریگولر کیسز میں عام طور پہ جب ہم باہر سے کلیئر کر کے آتے ہیں تو یوزلی اندر الارم بج, دیکھو نا یہ آ گیا, اب یہ الارم نہیں بجا, ابھی یہ صرف ایک بندہ الرٹ ہوا, انڈیویجول بیسس پہ الرٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, تو ابھی گزارے لائق ہے کیونکہ ابھی سارے بندے الرٹ نہیں ہوئے, تو ہمارے لیے خوشخبری ہے اور ان کے لیے بھی خوشخبری ہے. چلو بیٹا مجھے ڈر رہا ہے, یہ سوکون گولی ہے نا, گولی تو اچھی ہے لیکن ختم ہو جاتی ہے نا جلدی, یہ ٹائم آؤٹ ہو جاتا ہے. چلو جی کسی زمانے میں میرے ایک ہی فیوریٹ IGI, کیا خیال ہے IGI 1 میں نا 47 میری فیوریٹ ہوتی تھی, اور چلو تو بھی اس میں آپ جتنا چڑھ کے کھیلیں گے اتنا زیادہ بیٹر ہے, سارا ایمو کی وجہ سے ہوا. چلو کوئی نہیں, عربک لوگ ہیں عربک, عربک یا لبنان, اردو میں اس کو لبنان کہتے ہیں اور انگلش میں لیبین کہتے ہیں.
यहाँ पे मैंने रोटी चलानी है, मुझे खोल के रोटी चलानी है। अभी क्या लोग बड़े मजे के होते हैं। अब तो यार जब गोली दी ये फुल, जब ये फुल एक ही दम में चलाते हैं तो हम क्यों ना चलाएं? नहीं है कोई बंदा, यहाँ से अपना ऑब्जेक्टिव अपना कंप्लीट करेंगे। यहाँ से हमने इन्फॉर्मेशन लेनी है प्रिबॉय की, जो जो जिसमें हमारी भी इन्फॉर्मेशन ले ली, मतलब टाइप था, एक के भी पकड़ ली। कंप्यूटर हैक करेंगे, जोन्स एक्सपर्ट है, यहाँ से हम जैक हैमर पकड़ लेंगे। जैक हैमर भी पकड़ लिया और मिशन हो गया है कंप्लीट तकरीबन, ऑलमोस्ट ऑल ऑब्जेक्टिव कंप्लीटेड एंड देन वी आर गुड टू गो। अब सिर्फ लीमा पकड़नी है जो उसकी है, बड़ी महंगी लीमा तो बच के जाना। यहाँ पे मेन ये गेट है और ये व्यू बड़ा अच्छा है यहाँ पे। राजी बात है प्रिबॉय है, आम बंदा नहीं है। गेट खुल गया, दूसरा भी खोलो, जानी दो दूसरा गेट खोलो। और यार कमेंट वगैरह भी किया करो, तुम लोग कुछ कमेंट नहीं करते, पता कैसे लगेगा तुम लोगों को पसंद आती भी है या नहीं। जैक हैमर से लेट्स डू सम एक्शन विद जैक हैमर। जैक हैमर का अपना स्वैग है। तू रह गया, हेल्प डाउन कर दी सारी हमारी। चलो जी इसकी लीमो पकड़ते हैं, ये गैराज खोलो, इनके पास रॉकेट लॉन्चर है गाइस, आराम से करना है मिशन। मिशन नहीं, ये वाला मिशन का ये वाला पार्ट, इसमें रॉकेट लॉन्चर होता है इनके पास और आप काम कर सकते हैं आपके। चलो सो ओके गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, टिल देन बाय बाय।